السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم حضرات، آج کی رات آپ کے سامنے خواتین سے تعلق رکھنے والے ایک مسئلے پر میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں. اسلام میں خواتین کو جو حقوق دیے گئے ہیں اس میں سے ایک حق ہے عبادت کے لیے، نماز کے لیے عورت مسجد آ سکتی ہے، مسجد میں حاضری دے سکتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ضرور بتایا ہے کہ عورت کی نماز گھر میں زیادہ بہتر ہے، اس لیے عورتوں پر جماعت فرض نہیں ہے. جس طرح مرد حضرات پر جماعت کے ساتھ مسجد میں حاضری دے کے نماز پڑھنا ضروری ہے، خواتین کے لیے جماعت کی پابندی ضروری نہیں ہے. تو مسجد کے مقابلے میں گھر میں نماز پڑھنا ان کے لیے بہتر ہے، یہ تو صحیح حدیث ہے. لیکن وہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، کہ اللہ کی یہ بندیاں جب مسجد آنا چاہیں تو انہیں اللہ کے گھر سے مت روکو. شوہروں سے کہا جا رہا ہے، سرپرستوں سے کہا جا رہا ہے، باپ سے کہا جا رہا ہے، تمہاری بیٹی مسجد جانے کی اجازت چاہتی ہے مت روکو، تمہاری بیوی مسجد جانے کی اجازت چاہتی ہے مت روکو، تمہاری بہن مسجد جانے کی اجازت چاہتی ہے مت روکو. لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ. تو دیکھیے یہ بھی کہا گیا کہ گھر کی نماز زیادہ بہتر ہے، اور یہ بھی حکم دیا جا رہا ہے کہ جو خاتون مسجد میں حاضری دینا چاہے اسے مت روکو. عملی ناحیے سے اگر دیکھیں تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں خواتین صحابیات مسجد میں کس قدر حاضری دیا کرتی تھیں. پانچوں فرض نمازیں خواتین مسجد نبوی میں پڑھا کرتی تھیں، پانچوں فرض نمازیں، پانچوں نمازوں میں خواتین حاضر ہوا کرتی تھیں مسجد میں. فرض تو فرض، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی مشہور حدیث ہے، جب انہوں نے فجر کی نماز پیارے نبی کتنا جل پڑھتے تھے اس کو بتانا چاہا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جب پیارے نبی سلام پھیرتے فجر کی نماز سے تو اتنی تاریکی رہتی کہ ہم عورتیں ہم میں سے ایک دوسری عورت کو پہچان نہیں پاتی تھی کہ ہمارے میرے بازو کون ہے، اتنی تاریکی رہتی تھی. مطلب یہ ہے کہ اتنا جلدی آپ سسم پڑھتے تھے، اس زمانے میں کرنٹ نہیں، لائٹ نہیں. ہاں تو دیکھیے پتا چلا کہ نماز فجر میں بھی خواتین، تاریکی کا وقت ہے، رات کا وقت ہے، پھر بھی مسجد نبوی میں حاضری دیتی تھی. فرض تو فرض. نوافل، نفل پڑھنا ہے، کسی صحابیہ کے دل میں خیال ہے کہ نفل کی نماز پڑھنی ہے تو احادیث سے پتا چلتا ہے کہ نفل پڑھنے کے لیے وہ گھر سے نکل کے مسجد نبوی آتی تھی، مسجد میں آ کے نفل نماز پڑھتی تھی. ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کی دو ستونوں کے درمیان ایک رسی بندھی ہوئی دیکھی. پیارے نبی نے پوچھا یہ رسی کیا ہے، کس نے باندھی ہے؟ پتا چلا صحابہ نے کہا یہ رسی زینب نے باندھی ہے. تو پیارے نبی نے کہا کس لیے باندھی ہے زینب نے؟ لوگوں نے کہا کہ اللہ کے نبی، اصل یہ ہے کہ زینب جو ہے
وہ مسجد میں آ کر لمبی لمبی نفل نمازیں پڑھتی ہیں اور جب کھڑے کھڑے تھک جاتی ہیں تو رسی کا سہارا لے کے کھڑتی ہیں, رسی کا سہارا لے کے رسی کو پکڑ کے نماز قیام کرتی ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس طرح اپنے آپ پہ ظلم کرنے کی ضرورت نہیں, جتنی طاقت ہے اتنی نماز پڑھنے کے لیے بولو زینب سے یہ رسی کھول دو. رسی کھول دی گئی, رسی نکال دی گئی. مگر آپ نے یہ نہیں کہا کہ نفل پڑھنے کے لیے مسجد کیوں آئی زینب, مت آنے بولو, کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا. حوصلہ افزائی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. احادیث سے یہاں تک پتہ چلتا ہے خواتین آتی تھیں اپنے معصوم بچوں کو لاتی تھیں, ننھے بچوں کو لاتی تھیں, شیرخوار بچوں کو لاتی تھیں, اور یہ بچے بسا اوقات نماز چل رہی ہے رونا شروع کر دیتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک آواز پہنچتی آپ نماز پڑھا رہے ہوتے, اور جیسے ہی کسی بچے کے رونے کی آواز آتی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز مختصر کر دیتے اور سلام پھیرنے کے بعد بتاتے کہ میرا دل تو چاہ رہا تھا کہ لمبی قرات کروں, لمبی نماز پڑھاؤں, لیکن ایک بچے کے رونے کی آواز آئی خواتین کے حصے سے تو میں نے اس بچے کی ماں کی جذبات کا لحاظ رکھ کر نماز مختصر کر دی. رمضان میں تو آتا ہے کہ خواتین رمضان میں مسجد نبوی میں حاضری دیتی تھیں, بچوں سے بھی روزہ رکھوایا کرتی تھیں, اور بچے اگر روتے کرتے بھوک سے کھلونے دے کے ان کا دل بہلایا کرتی تھیں. واعظ و نصیحت کی جو مجلسیں ہوتی تھیں مسجد نبوی میں, خواتین واعظ و نصیحت کی مجلسوں میں حاضر ہوتی تھیں. ام عطیہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں سورہ قاف میں نے کیسے بے ہارٹ کیا, کیسے یاد کیا, کہا کہ میں کوئی الگ سے قرآن لے کے بیٹھ کے میں رٹی نہیں ہوں قرآن, ممبر سے جو پیارے نبی کی زبانی میں نے سنی ہے سورہ قاف اتنے مرتبے سنی ہے, اتنے مرتبے سنی ہے کہ پیارے نبی کی زبانی سن سن کر مجھے پوری سورہ قاف یاد ہو گئی. دیکھ رہے ہیں آپ کتنے ثبوت ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ خواتین مسجد میں حاضر ہو سکتی ہیں. پیارے نبی کے زمانے میں مسجد میں حاضر ہوا کرتی تھی. لوگ ان تمام ثبوتوں کو نظر انداز کر کے بس اپنی مسلک کی حد بندیوں کی وجہ سے, مسلک کی پابندی کی وجہ سے, اندھی تقلید کی وجہ سے, ناجائز ہے عورت کا مسجد میں آنا, مفتی حضرات فتوے دیتے ہیں, ہاں اللہ کا قانون اجازت دیتا ہے, مسلک کی کتابیں اجازت نہیں دیتی ہیں تو اسے اللہ کا قانون نہیں بنایا جا سکتا. ہاں لیکن جو خاص نصیحت میں خواتین کو کرنا چاہتا ہوں اور اس گفتگو کو اس موضوع کو چھیڑنے کا مقصد وہی کہ شریعت نے مسجد آنے کی اجازت دی ضرور ہے خواتین کو, لیکن آنے کا انداز کیا ہونا چاہیے, آنے کا کیا طریقہ ہونا چاہیے, کیسے آنا جانا چاہیے. شریعت نے یہاں بڑی رہنمائی کی ہے, اس کا خیال رکھنا مسجد آنے والی کسی بھی خاتون کے لیے از حد ضروری ہے, از حد ضروری ہے. سب سے پہلی چیز شریعت نے کہا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اختلاط نہیں ہونا چاہیے. اختلاط کا مطلب مردوں میں عورتوں میں گڑمٹ, آتے جاتے مسجد میں داخل ہوتے مسجد سے نکلتے سب مل جل کے مرد عورت سب ایک دوسرے میں گڑبڑ ہو کے جو ہے داخل ہو رہے ہیں, یہ اختلاط کا ماحول بالکل نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے عہد نبوی میں آپ کو معلوم ہے کیا حکم تھا, مردوں کی صفیں آگے رہتی تھیں پیچھے عورتیں ہوتی تھیں. آج الحمدللہ جیسے لیڈیز کا حصہ الگ رہتا ہے بازو دکھتی بھی نہیں لیڈیز الحمدللہ, پیارے نبی کے زمانے میں ایسا نہیں تھا. بس کھلی مسجد ہے سامنے کی صفیں مردوں کی پیچھے کی صفیں عورتوں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا مرد حضرات کو سلام پھیرنے کے فوراً بعد نکلنا نہیں مسجد سے, اور عورتوں کو حکم تھا امام جیسے ہی سلام پھیرتا فوراً نکلو تم. کیوں؟ مردوں سے کہا جا رہا جلدی مت نکلو, خواتین سے کہا جا رہا جلدی نکل جاؤ, دونوں ایک ساتھ نکلیں گے تو کیا ہوگا, دروازے پر اختلاط ہو جائے گا.
اختلاط نہیں ہونا چاہیے، اختلاط کا ماحول نہیں بننا چاہیے. اور اسی لیے الحمدللہ دیکھیے اکثر ہماری اہل الحدیث کی مساجد میں عورتیں آتی ہیں جاتی ہیں، اللہ کا شکر ہے اکثر مساجد میں جیسے ہماری مسجد میں ایسا انتظام ہے، معلوم بھی نہیں ہوتا کہ عورتیں ہیں کیا یہاں، کسی کو معلوم ہی نہیں ہوتا، ان کا دروازہ ہی الگ، ان کا انٹرنس ہی الگ، پتہ بھی نہیں چلتا کہ خواتین نماز پڑھ رہی امام کے پیچھے، خواتین واعظ و نصیحت کی باتیں سن رہی ہیں، پتہ ہی نہیں چلتا. یہی ہونا چاہیے، اختلاط نہیں ہونا چاہیے. یہ ایک شرط ہے مسجد آنے کی. دوسری شرط، شریعت کہتی ہے خواتین سے مسجد میں جب آتی ہیں آواز نہیں کرنا، ہاں ایسی بات کرنا، ایسی گفتگو کرنا، گپ شپ کرنا، مردوں تک ان کی آواز آئے بالکل منع ہے. اگر مسجد میں بیٹھ کے گفتگو کر رہی ہیں، گپ شپ کر رہی ہیں اور وہ آوازیں مردوں تک پہنچ رہی ہیں، اس سے تو نہیں آنا بہتر ہے. آپ کو معلوم ہے نماز کے سلسلے میں کیا حکم ہے؟ نماز کے سلسلے میں حکم ہے کہ جب امام نماز پڑھا رہا ہو، امام سے سہو ہو جائے، امام سے بھول ہو جائے، مرد حضرات کو حکم ہے پیچھے سے سبحان اللہ بولو. ہاں دو رکعت بعد بیٹھنا تھا، بیٹھا نہیں، سیدھا اٹھ جا رہا ہے امام، فوراً سبحان اللہ بولو. یا فجر کی نماز دو رکعت ہے، ایک رکعت پڑھا کے بیٹھ گئے، یا امام سبحان اللہ بولو. لیکن کیا عورتوں کو سبحان اللہ بولنے کی اجازت ہے؟ نہیں. عورتوں سے کہا گیا سبحان اللہ نہیں بولنا، کیا کرنا؟ بس تالی بجانا. عورت کی آواز فتنہ ہے، سب نماز میں ہے. نماز کی حالت میں اگر وہ سبحان اللہ کہے نسوانی آواز میں، شیطان وسوسے ڈالے گا. اس لیے شریعت نے کہا عورت کو اگر امام سے سہو ہو رہا ہے، بھول ہو رہی ہے، تب بھی زبان سے سبحان اللہ کہنے کا حق اور اختیار نہیں، بس وہ تالی بجائے گی. التصفیق، تالی کی آواز آئے تو امام سمجھ جائے گا ہاں کوئی عورت لقمہ دے رہی ہے. آواز، اس بات کا خاص خیال رکھنا چاہیے. اسی طرح سے زینت، مسجد کو آنا ہے سادگی سے آنا ہے، سادہ لباس پہن کر بغیر زینت کو اپنائے ہوئے سادگی کے ساتھ حاضر ہونا ہے. خوشبو لگا کے آنا، پھول سجا کے آنا، زیورات سے لدی ہوئی آنا، یہ مسجد آنے کے آداب نہیں ہیں. سب ناجائز ہے کہ مسجد جانے کے لیے خوشبو کا اہتمام کرے عورت. چونکہ مسجد جانا ہے چلو پھول لگا کے جائیں گے، مسجد جانا ہے خوشبو لگا کے جائیں گے. صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ، ایک خاتون گزر رہی تھی، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ وہاں تھے، گلی میں تھے، راستے میں تھے، خاتون خوشبو لگائی ہوئی جا رہی ہے اور اس کی خوشبو سے ساری گلی مہک رہی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے پاس سے وہ خاتون گزری، امت الجبار ان کا نام تھا. حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہاں جا رہی ہو امت الجبار؟ کہا کہ مسجد جا رہی ہوں. کہا اچھا مسجد جا رہی ہو اور وہ بھی خوشبو لگا کر؟ کہا کہ ہاں مسجد جانے کے لیے میں نے خوشبو لگائی ہے. حضرت ابو ہریرہ نے کہا اے امت الجبار واپس چلو، واپس چلو گھر کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو خاتون خوشبو لگا کے مسجد جاتی ہے اللہ اس کی نماز کو قبول نہیں کرتا جب تک کہ وہ واپس لوٹ کے غسل نہ کر لے. غسل کرنے کی تعلیم دی گئی. یاد رہے اس میں خواتین سے بڑی غفلت ہوتی ہے. ہاں مسجد آتی ہیں زیورات پہن کے آتی ہیں، کیوں پہن کے آتی ہیں؟ وہ ہماری فلاں رشتہ دار عورت آ رہی آئے گی مسجد میں، اسے اپنی حیثیت دکھائیں گے. ہاں حیثیت دکھائیں گے، میرا شوہر کیا کیا دلا رہا ہے، میری ماؤں بہنوں ایسا آنا آپ کے لیے باعث گناہ ہے، ایک ایک قدم گناہ ہے. اگر اس جذبے سے اس نیت سے آتی ہو اور ایسے انداز میں آتی ہو تو بن سور کے آنا، زینت کے ساتھ آنا، ہاں اپنی حیثیت دکھانے کے لیے آنا
بالکل منع ہے. اللہ کا گھر ہے مسجد, یہ عبادت کا مقام ہے, یہاں آنے کی ایک ہی نیت ہونی چاہیے, اللہ کی عبادت, اللہ کی عبادت, اللہ کی عبادت. اسی طرح سے یاد رہے, خیر یہ بات تو یہ, حجاب کے بغیر بھی نہیں آنا, پردہ بہت ضروری ہے. حجاب, پتہ چلا کہ کچھ خواتین یہاں بغیر حجاب کے بھی جو اکا دکا خواتین آج کل آ جا رہی ہیں, ہو سکتا ہے کہ وہ بیچاریاں ابھی ابھی دین کی طرف آ رہی ہوں, ان کا جذبہ قابل قدر ہے. ہم دوسری خواتین کو چاہیے کہ محبت سے, نرمی سے انہیں سمجھائیں. ہاں برسنا ایک دم, غصہ کرنا, ڈانٹ نہیں, ہمارا ظن غالب یہی ہے کہ وہ لگتا ہے ابھی ابھی دین کی طرف آ رہی ہیں, ان کی زندگی میں لگتا اتنا دین نہیں تھا. اور ان کی حوصلہ افزائی کیجئے, ان کو سمجھائیے کہ دیکھو یہ اللہ کا گھر ہے, یہاں پردے کے بغیر آیا نہیں جاتا, یہاں حجاب کے بغیر حاضری نہیں دی جاتی. کل سے آپ آئیں گے تو ضروری ہے, مہربانی ہوگی کہ آپ حجاب کر کے تشریف لائیں, سمجھائیں خواتین کو. اور یہ کام خواتین ہی کر سکتی ہیں, مرد حضرات تو پہنچ کے سمجھا نہیں سکتے. تو محترم خواتین اسلام, کہنا یہ ہے شریعت نے خواتین کو مسجد میں حاضری کا حق ضرور دیا ہے, لیکن وہیں پابند کیا ہے خواتین کو کہ کس شکل میں آنا چاہیے, کس انداز میں آنا چاہیے, مسجد آتے جاتے ان آداب کا, ان تعلیمات کا لحاظ رکھنا چاہیے. یاد رہے آپ کے کسی بھی رویے سے مسجد کا تقدس پامال نہ ہو, عبادتوں کا تقدس پامال نہ ہو, آپ کے کسی بھی رویے سے جو ہے مسجد کی شان میں, عبادت کی شان میں گستاخی نہ ہونے پائے, اس کا لحاظ رکھیے. میں اپنی گفتگو اسی پر ختم کرتے ہوئے اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین ہم سب کو, ہماری خواتین کو, آپ سب کو, ہم سب کو رب العالمین ہر معاملے میں شریعت کی تعلیمات کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.